बात करना चाह रहा हूं। जो सब कुछ मरियम शरीफ साहिबा और कैप्टन सफदर साहब के साथ हुआ वो इंतहाई शर्मनाक था। मैं जितना उसका मजम्मत कर सकता हूं वो कम है। मैं शर्मिंदा हूं, अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं हूं कि ये कैसा हुआ है मेरा सूबा में। ये कैसा हुआ है कि एक इस किस्म का सियासी कमजोर केस जो कि नारा लगाना कायद के मज़ार पे एक इतना तूफान खड़ा हो गया है, जब हम सबको पता है कि ये पीटीआई ने, इमरान खान ने खुद जब वो पेश होता था कायद के मज़ार पे अपने कारकुन इसी किस्म के नारेबाजी करते थे। कलदम तंजीमें कायद के मज़ार पे जाके अपने नारे लगाते। किसी ने कोई एफआईआर काटने को दूर पीआर काटने की कोशिश भी नहीं की। सुबह सवेरे इनको हरासा करके गिरफ्तार करना is an insult to the people of Sindh who had invited Maryam Sharif Sahiba and the Noon League delegation to attend the PDM जलसा, जो कि आपके सामने कराची के तारीखी जलसा में से ये जलसा था। ये जलसा हमारा एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा था। जिस तादाद में इस शहर के अवाम, इस सूबा के अवाम उस जलसा में शरीक थे, वो खुला रेफरेंडम था इमरान खान और इमरान के सहूलत खारों के खिलाफ। और अब वज़ीर आला साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, अपना तहकीकात का ऐलान भी किया, और हम इस तहकीकात को का पीछा करेंगे। लेकिन उसके आपने ये भी देखा होगा कि मेरे पुलिस एक पर एक या इस्तीफा या छुट्टी पे जा रहे हैं। इनका इज्जत का सवाल बन गया है। मेरा इदारा का द पुलिस इज एन इंस्टीट्यूशन दैट वी वांट टू फंक्शन इंडिपेंडेंटली। हम नहीं चाहते हैं कि सियासी इंटरफेरेंस हो, मगर इसके ये नहीं मतलब कि कहीं और से हम इंटरफेरेंस बर्दाश्त करेंगे। और हर शहरी के सवाल पे है, हर पुलिस ऑफिसर के इट्स ऑन द लिप्स ऑफ एवरीबडी ऑफ सिंध, ऑफ एवरी पुलिस ऑफिसर फ्रॉम द आपका एचएसओ से लेके एसपी तक, एसपी से लेके डीआईजी तक, सब सवाल यही कर रहे थे कि कौन थे जिन्होंने हमारा आईजी के घर का सुबह सवेरे 2 बजे के बाद घेराव किया था। कौन थे वो 2 लोग जो आईजी के घर में गए और आईजी को कहां लेके गया था? सुबह 4 बजे। चीफ मिनिस्टर साहब का अपना इन्वेस्टिगेशन का ऐलान तो हुआ है और वो इन्वेस्टिगेशन साथ साथ चलेगा। लेकिन मैं मुतालबा करता हूं जनरल फैज से, टीजीआईएसआई से, जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, अपना इदारे के आप इन्वेस्टिगेशन करो। वो किस तरीके से इस सूबे में अपना काम कर रहे हैं। जिसने भी हमको ये एडवाइस दिया कि ऐसे काम हो, ये गलत एडवाइस है जो इनके इदारा का इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी को डैमेज करता है। ये ऐसे नहीं हो सकता है। कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं होगी, कल आईजी कोई और होगा, मगर इस सूबा को चलना पड़ेगा, इस सूबा को का हुकूमत को काम करना पड़ेगा, इस सूबे की पुलिस को काम करना पड़ेगा। क्या तुक बनता है कि सुबह 4 बजे हमारा आईजी मीटिंग कर रहा है कि नारा लगा है कायद के मजार पे, मेरा सूबा पे असैसिनेशन हुआ है,
मेरा सुबह में आज बम धमाका हुआ है। अगर मीटिंग होना था तो बहुत से इश्यूज है। इतने अहम इदारे के जो ऑफिसेस हैं इस सूबे में, इनका नेशनल सिक्योरिटी का काम होना चाहिए था। इनका काम होना चाहिए कि हम इस सूबे के अमन कैसे कायम रखें। इनका नेशनल सिक्योरिटी का काम होना चाहिए था। इनका काम होना चाहिए कि हम इस सूबे के अमन कैसे कायम रखें। और ये हमारा सिविलियन हुकूमत, इन इदारे और हमारा पुलिस को सब मिलकर ये काम करना पड़ता है। अगर मेरा पुलिस का कोई इज्जत नहीं रहेगा, वो अपना काम कैसे करेंगे? ये नाकाबिले बर्दाश्त है। I have condemned it in the strongest possible words. जो मेरा सिविलियन हुकूमत का अथॉरिटी है वो तो अपना इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लेकिन जहां ये इदारे भी जवाबदेह हैं, मैं उनसे भी मुतालबा करता हूं कि आप जरूर इस इंसिडेंट का इन्वेस्टिगेशन करें। हम ये नहीं अलाउ कर सकते हैं कि ये प्रेसिडेंट सेट हो। सब अपने इज्जत के लिए काम करते हैं, सब चाहते हैं कि हम अपने दायरे में, कानून के दायरे में काम करें। और जो भी हुआ, जैसे भी ये सारा इंसिडेंट अनफोल्ड हुआ है, मैं इसको टॉलरेट ना कर सकता हूं, ना करूंगा। हम सब चाहते हैं कि ये मुल्क आगे चले, कि पाकिस्तान में जो आज पाकिस्तान के अवाम के मसाइल है, वो किसी एक फोर्स या किसी एक सियासी जमात इन पे काबू नहीं हो सकते। जिस रफ्तार से महंगाई भर रही है, जिस तारीखी गुर्बत और तारीखी बेरोजगारी का हम सामने कर रहे हैं, जिस तारीखी मुआशी बहरान का हम सामना कर रहे हैं, हमने आज तक पाकिस्तान की तारीख में यह बहरान नहीं देखा। हम सबको जज्बाती कम और रैशनली सोचना चाहिए। पॉलिटिकल इश्यूज होंगे, मगर कोई रेड लाइंस होना चाहिए जो क्रॉस नहीं होते हैं। और मैं समझता हूं कि इस इंसिडेंट में बहुत से रेड लाइंस क्रॉस हुए जो प्रेसिडेंट्स अब नहीं बनना चाहिए। यही मैंने आपको कहना था इस इंसिडेंट पे। फिर सरकार जाने का तो हमारा हुकूमत जाए अगर जाना पड़े। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम, इस सूबे के अवाम ने हमें तारीखी मैंडेट दिया है। जो मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस दफा किया गया, ना मेरे नाना शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वक्त में सिंध के अवाम ने यह मैंडेट दिया, ना मेरे वालदा को 1988 में ये मैंडेट दिया गया, ना 1993 में, ना 2008 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के शहादत के बाद हमें इतने वोट्स हासिल किए थे। लेकिन हम अपना हुकूमत का और अपने पुलिस फोर्स का, जो आप जानते हो बाकी सूबे में तो उनका पुलिस फोर्स पीटीआई का एक पॉलिटिकल विंग की तरह काम करता है, जबकि यहाँ सिंध में काफ़ी देर से हमारा अदालती फैसले हमारे सूबे की पुलिस के लिए अलग है और दूसरे सूबे के लिए अलग है। वो सब आपके सामने है। इमरान खान ने अपना पंजाब का पुलिस 6 दफ़ा तब्दील कर दिया था। हम तब्दील करना चाहते हैं तो हमारे लिए मुश्किल है, लेकिन हम इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी के साथ, जमहूरियत के साथ खड़े हैं। अगर इसमें कोई साजिश है हमें बदनाम करने की कोशिश अगर इसका साजिश का एम ये था कि सिर्फ हमें बदनाम करने के लिए, इसका साजिश का एम अगर ये था हमारा रिट को चैलेंज करने के लिए, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये बड़ा बुरा एडवाइस दिया गया। कुछ ये इंप्रेशन तो ज़रूर दिया, लेकिन साथ साथ इस इंप्रेशन को भी ताकत मिला है, इस बयानिया को भी ताकत मिला है कि ना सिर्फ हुकूमत है, लेकिन हुकूमत के अंदर भी हुकूमत होता है, हुकूमत के ऊपर भी हुकूमत होता है, हुकूमत के नीचे भी हुकूमत होता है। और ये इंप्रेशन उनके इंटरेस्ट में भी नहीं है। ये इंप्रेशन अच्छा नहीं है कि कोई इदारा का ये इंप्रेशन जाए कि वो सियासी हो, या किसी इदारा का ये इंप्रेशन नहीं जाना चाहिए कि ये किसी एक जमात का है। ये इदारे हर पाकिस्तानी के होते हैं, हर जमात के होते हैं, और उनको इंडिपेंडेंटली और न्यूट्रली अपना काम करना चाहिए। जाएंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 100% शिरकत होगा
ہر جلوس میں، ہر پی ڈی ایم کے ایونٹ میں. جہاں تک جلسہ ہے کوئٹہ کا جو 25 کا ہے، میرا اپنا گلگت بلتستان کا کیمپین جو آپ کو پتا ہے، میں آپ کے سامنے تو ادھر سے بھی پریس کانفرنس کر رہا ہوں، میں اس کے لیے جا رہا ہوں گلگت بلتستان. اور میرا کوشش یہ ہے کہ میں وہاں سے کوئی پرائیویٹ جہاز کا بندوبست کر کے سیدھا کوئٹہ پہنچے. تو یا میں خود کوئٹہ میں پہنچ کے اس طریقے سے جلسہ کروں گا. اگر مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے گلگت بلتستان میں ٹریولنگ کا مشکلات ہے، تو میں نواز شریف کی طرح ویڈیو کے پیغام سے ضرور ایڈریس کروں گا. ہم پارٹیسپیٹ پورا انداز میں پی ڈی ایم کی جو سیاسی جد و جہد ہے، جن کی بنیاد میں نے اپنے اے پی سی میں رکھا، ہم فلی اون کرتے ہیں. اس قسم کی کوششیں ہوں گے جیسے یہ انسیڈنٹ ہوا ہمیں انڈرمائن کرنے کے لیے، لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں مسلم لیگ نون کی سیاسی انڈرسٹینڈنگ پہ دوسری جماعتوں کے، کہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جیسے ماضی میں، آج بھی اور آگے جا کے بھی اس جمہوری جد و جہد میں اپنے کردار ادا کرنا جانتی ہے اور کرے. بلاول صاحب، جزائر کے مسئلے کو بھی چھپایا جاتا ہے این او سی کو. آج جو باتیں آپ کر رہے ہیں، یہی باتیں اگر سی ایم صاحب کر دیتے تو کافی کنفیوژن دور ہو جاتا. اور اس کے علاوہ جو افسران ہماری جو بات ہوئی ہے کچھ افسران سے، وہ مایوس ہوئے سی ایم صاحب کی پریس کانفرنس کے بعد. میں سوال کر لوں سر. پریس کانفرنس کے بعد مایوس ہوئے، ان میں مزید مایوسی پیدا ہوئی کہ ہمارا صوبے کا کمانڈر جو ہے وہ آئی جی کا نام تک نہیں لے رہا اپنی پوری پریس کانفرنس میں. تو یہ اس طرح کی مصلحت پسندی یا اس طرح کی گفتگو یا اس طرح کے معاملات، جو سرکاری پوزیشن ہے وہ سی ایم کی ہے، آپ تو ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے آپ کی، تو یہ سی ایم صاحب اس طرح مصلحت پسندی کا شکار کیوں ہیں؟ آپ کی ہدایات ہیں یا کیا معاملات ہیں؟ میں آپ کا ایک تو آپ کا حق ہے کہ آپ کا اپنا امپریشن ہو، اور میں جانتا ہوں، ایک تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس صوبے کے آئی جی کے ساتھ، اس صوبے کے پولیس آفیسرز کے ساتھ جو میں سمجھتا ہوں اس لیے اپنے لیو پہ جا رہے ہیں کہ ان کا بےزتی ہوا ہے، ان کا فورس کا، وہ چیف منسٹر کی طرف سے نہیں، یہ کسی اور کی طرف سے ہوا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ ریزگنیشن سامنے آ رہے ہیں. اور ریزگنیشنز کی وجہ سے میں آپ کے سامنے یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں پورا پولیس کو یہ حوصلہ دینے کے لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آپ کے ساتھ کھڑی ہے. آپ کا عزت کی سوال ہے تو میرا عزت کا سوال ہے. میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہوں. دیکھو، پولیس کو قانون کے مطابق چلنا چاہیے. میں انسانی حقوق کے لیول کے لحاظ سے کافی تنقید بھی کرتا ہوں، لیکن آپ کا ایک ادارہ کا عزت کرنا پڑتا ہے. دس از نو وے دیٹ اے پولیس فورس کین فنکشن. اور یہی وجہ ہے کہ یہ صورتحال پیدا ہوا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ دس واز ناٹ نیسیسری، اٹ ڈڈنٹ ہیو ٹو ہیپن. اینڈ ایک شارٹ سائٹڈ غیر سیاسی فیصلوں کی وجہ سے آج ہمارے سندھ کے پولیس فورس ڈی مورلائزڈ ہے، اور ہم نے ان کا حوصلہ میں اضافہ کرنا ہے. وہ ایک طریقہ تو obviously ہمارا اپنا انویسٹیگیشن ہے، میرا خیال میں ان کو زیادہ سکون ملے گا، زیادہ ہمت ملے گا اگر ڈی جی آئی ایس آئی اور چیف آف آرمی اسٹاف اپنا بھی ایکشن لے اور اپنا بھی انویسٹیگیشن کرے. جہاں تک این او سی کی بات ہے، اس حکومت نے کوئی این او سی نہیں دیا. اس حکومت نے ایک اچھا نیت تھا کہ جو بھی وہ اگر وفاقی حکومت اس صوبہ میں ڈیولپمنٹ کرنا چاہے تو وہ بات کرنے کو تیار تھا، لیکن انہوں نے ہمارا پیٹھ پیچھے رات کے اندھیروں میں ایک آرڈیننس نکالا جو نہ صرف ہمارا صوبہ کا لیکن بلوچستان کے بارڈرز ایک سٹروک آف دا پین سے تبدیل کی. میں تو نہیں چاہتا ہوں کہ صوبہ اور وفاق کے درمیان کوئی کانفرنٹیشن ہو. میں نے بہت کوشش کیا، بار بار مطالبہ کیا
کہ آپ اپنا آرڈیننس واپس لو. آپ کا اندازہ نہیں ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں پاکستان کی وفاق کو. لیکن اس لیے یہ ان میں وہ سیاسی میچورٹی نہیں ہے، ان کو آج تک سمجھ نہیں آ رہا ہے. میرے پاس کوئی آپشن نہیں رہا، تو مجھے مجبور ہو کے میں نے پبلکلی بھی ڈکلیئر کیا ہے کہ میرا سندھ اسمبلی، میرے ممبران سینٹ بھی اس آرڈیننس کے خلاف اپنے ریزولوشنز پاس کریں گے. اور میں ساتھ ساتھ سی ایم صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کو پورا سندھ کا دورہ کرنا پڑے گا اور سندھ کے عوام کو ان ایشوز پہ آن بورڈ لینا پڑے گا کہ اس صوبہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. صوبہ کے کیپٹن جو ہے وہ خود عوام کے درمیان میں جا کے اپنا حساب دے گا. شروع ہو گئی ہیں. ایک تو گورنر راج کر کے دکھاؤ، غیر قانونی ہے، اللیگل ہے. از خود وہ گورنر راج ڈکلیئر نہیں کر سکتے ہیں. سندھ اسمبلی میں جا کے گورنر راج کا جو ریزولوشن ہے وہ پاس کروا دے، گورنر راج ہوگا. جہاں تک میرا پولیس کا رسپیکٹ ہے، میرا پولیس کا عزت ہے، اس پہ میں کمپرومائز نہیں کر سکتا ہوں. آئی ڈونٹ کیئر کتنا بڑا بندہ میرے سامنے ریکویسٹ کرے، یا صرف یہ ہو نہیں سکتا ہے. یہ پولیس آفیسران نے جتنا قربانی دیا ہے اس دہشت گردی کی جنگ میں، آپ سب کو پتا ہے. جس نے کراچی آپریشن کو آبزرو کیا، جتنا بھی آپ پہ اس کے تنقید ہوگا، آپ کو یہ پتا ہے کہ سب سے زیادہ شہادتیں اس پولیس فورس نے دی ہیں، اس پولیس فورس میں موجود نوجوانوں نے دی ہیں. ہمارے پولیس آفیسرز جس انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں، ان کا ریٹائرمنٹ پیکیج ایسا کچھ نہیں ہے، ان کا سیلری اتنا نہیں ہے، مگر وہ عزت کے ساتھ، محنت کے ساتھ اپنا صوبہ کا دفاع کرتا ہے. حملہ ہوتا ہے چائنیز قونصلیٹ پہ، حملہ ہوتا ہے کراچی اسٹاک ایکسچینج جس کا نام انہوں نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج تبدیل کیا. کون آتا ہے اس ملک کی اکانومی کو دفاع کرنے کے لیے؟ کون آتا ہے؟ سندھ پولیس. جب حملہ ہوتا ہے چائنیز قونصلیٹ پہ، آپ کا فورن پالیسی پہ خطرناک کانسیکوینسز ہو، کس نے آپ کو بچایا؟ سندھ پولیس. اور ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے، یہ سلوک کیا جاتا ہے. I have lots of differences with the way in which the establishment is conducting themselves in general. لیکن میں امید رکھتا ہوں کہ اس بات پہ ڈی جی آئی ایس آئی صاحب اور چیف عوامی اسٹاف اپنا انسٹیٹیوشن کا خود بھی انویسٹیگیشن کریں گے. ان کا بھی برداشت سے بھی باہر ہوگا، ان کا بھی ایکسیپٹمنٹ سے بھی باہر ہوگا کہ کسی بھی فورس کا اس طریقے سے توہین ہو. اب تک ڈی جی رینجرز کا استعفیٰ ہے، وہ نہ میرا مطالبات ہے نہ پارٹی مطالبات ہے. اب تک ہمارا مطالبات یہ ہے کہ یہ انکوائری بھی ہو، اور جو ان ادارے کے سربراہ ہے وہ خود بھی انکوائری کرے. اور میں امید رکھتا ہوں کہ وہ خود ایکشن لیں گے، تاکہ اس قسم کا، اگر بنتا ہے تو وہ ایکشن لیں گے، تاکہ اس قسم کا مطالبات کرنا ضروری نہیں ہوگا. جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے سی پیک کے بارے میں، سی پیک کا جو آرڈیننس ہے وہ اللیگل ہے، وہ دس لیپس آلسو. شروع دن سے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس لیجسلیشن پہ کنسرن کا اظہار کیا ہے، اور ہم یہی کنسرنس کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں جس صورت میں یہ پیش ہو رہا ہے اس کا ہم اپوز بھی کریں گے. اسپیسیفکلی ایک یہ شک ہے جو میں نے سنا ہے کہ سی پیک چیئرمین کو نیب کے انویسٹیگیشن سے اور انکوائری سے امیونٹی دیا جائے گا، جبکہ اصولی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسے کوئی ادارہ بنتا تو I understand the need for protection. لیکن given that the individual who has been given these responsibilities, General Asim retired جو ہے اس کے اوپر سنگین الزامات ہے، تو ایسے لگے گا اگر اس لیجسلیشن میں یہ شک ہے تو ایسے لگے گا کہ عمران خان اس کو این آر او دے رہا ہے. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ سی پیک کو متنازع نہ بنیں،
سی پیک کی بنیاد صدر زرداری نے اس ملک میں ڈالا تھا بائی ہینڈنگ اوور گوادر پورٹ ورکنگ ود دا چائنیز, اور یہ سلسلہ شروع کیا تھا. اس وقت جس طریقے سے ہم تنقید کے شکار تھے کہ صدر زرداری پتہ نہیں کیوں چائنا اتنا دفعہ جا رہا ہے, اب لوگوں کو اندازہ ہوا ہے کہ سی پیک کیا ہے, سی پیک کیسے ایک گیم چینجر ہے پاکستان کے لیے, اور ہمیں اس کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. اور اگر یہ قدم اس طریقے سے آگے بڑھتا ہے تو ضرور متنازع ہوگا. دیوالی کا تقدس میں تو شاید چاہتا کہ کافی کچھ ایسے کام میں کرواؤں سندھ پولیس سے, لیکن میرا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے. جب سے میں نے یہ رسپانسبلٹی سونپا ہے, میں نے کوئی ریونج یا کوئی غلط کام سندھ پولیس سے نہ لیا ہے اور نہ آگے لینے کا میرا کوئی ارادہ ہے. لیکن جہاں میں کہتا ہوں پولیس انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, غیر سیاسی ہونا چاہیے, اس کا یہ نہیں مطلب کہ کوئی اور بیٹھ کے ان کو کہیں اور سے انٹرفیئرنس بھی ہو.